اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم و علی اہل بیتہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد و علی محمد رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم صلی علی محمد و علی محمد. محترم ناظرین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ کا میزبان زین رضوی آج حاضر خدمت ہوں پروگرام معرفت امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام لے کر. آج کی ہماری دسویں نشست ہے جس میں روز کی طرح آج ہمارے ساتھ موجود ہیں حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا شباہت حسین رضوی صاحب. آغا السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکر گزار ہیں کہ آپ ہمیں مسلسل وقت دے رہے ہیں اور اس پروگرام معرفت امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام جو کہ ناظرین بے حد پسند کر رہے ہیں اس کو, اور ہمارے پاس سوال بھی آ رہے ہیں, اس سے ریلیٹڈ کئی سوال بھی آ رہے ہیں. ہمارے پاس اتنے سوالات ہیں کہ ہم ایک پروگرام میں اسے نہیں کر سکتے ہیں, اس لیے ہم اس پروگرام کی نشست در نشست کر رہے ہیں جس میں آپ ہمیں وقت دے رہے ہیں. ہم تمام اراکین آپ کے شکر گزار ہیں اور ناظرین کی طرف سے بھی آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم چاہیں گے کہ اس پروگرام کی مناسبت سے کچھ درس آپ مومنین کو دیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین خاتم النبیین نبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و لعنت اللہ علی عدوہم و غاصب حقوقہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر. ظاہر سی بات ہے کہ یہ جو سلسلہ جو حسینی چینل کی طرف سے قائم اور دائم ہے, خدا ان کو سلامت رکھے اس پورے ٹیم کو اور جو ہے اراکین کو, کہ یہ دینی مسائل یہ مسلسل جو ہے اس میں منہمک رہتے ہیں اور مسلسل مومنین کے استفادے کے لیے یہ پروگرام کر کے اور ٹی وی پر نشر کرتے ہیں. یہ حقیقت ہے کہ بہت بڑا کام ہے کہ تبلیغ دین اسلام اس طریقے سے وہ نشر کر رہے ہیں. خود پروردگار عالم نے فرمایا ہے کہ والعصر ان الانسان لفی خسر. میں عصر کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ انسان گھاٹے میں ہے. اب اس میں مفسرین نے وقت عصر لیا ہے, کچھ وقت مفسرین نے وقت عصر لیا ہے کہ جس وقت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کربلا میں دب شہید ہوئے تھے, اور کچھ مفسرین نے نماز عصر سے مراد لیا ہے. بہرحال کہ ہمارا تو اعتماد اور مفسرین جو کثیر تعداد میں مفسرین جو وقت عصر جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام, چونکہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ظاہر سی بات ہے کہ جو ہے کہ عصر کے وقت شہادت ہوئی, تو اس کو ہم لیتے ہیں. تو ہم جب ہم عبادات خداوندی کرتے ہیں, جب ہم الہی پیغامات کو بجا رہے ہیں, تو ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم خسارے میں کیوں ہیں, ہم گھاٹے میں کیوں ہیں. قرآن نے جو کچھ کہا ہے وہ بالکل صاف لفظوں میں کہا ہے, تو اسی کے آگے کی آیت سے اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے وضاحت کر دی, اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, کہ جو لوگ ایمان لے آئے اور عمل صالح بجا لائے. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. اب یہ حق اور صبر جو ہے ہمیں کربلا کی طرف لے جاتا ہے کہ اس کے اوپر جن کو جو ان کے راستے پر چلے, اسی کی ایک بارہویں کڑی کا نام امام مہدی ہے جو ہمارے امام جو ہے زندہ ہیں اور ایک دن ظہور کریں گے. اسی سے متعلق گفتگو ہو رہی ہے, سارے مسائل میں آپ حضرات کے سامنے بیان ہو رہے ہیں. تو بہرحال ان کے اوپر غور کریں, اور غور کرنے کے بعد اپنے
عملی زندگی امام کے اقوال کے مطابق ہم بنائیں تبھی ہم کامیاب ہیں، تبھی ہم امام کا چاہنے والے ہیں، تبھی ہم جو ہے ہمارا مکمل ایمان ہوگا، تبھی ہم جو ہے جس کی ضمانت، جس کے لیے جو قید لگا دی ہے پروردگار عالم نے، تبھی ہم اس کے مستحق ہو سکتے ہیں کہ جو ہے کہ ہمارے ہم جنت کے مستحق ہو سکتے ہیں، اور اس کے لیے بھی جب تک ہم ہمارے آئمہ ہمارا ساتھ نہیں دیں گے تب تک ہم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے۔ میں ناظرین آپ سے گزارش کریں گے کہ ہم کہ آپ کو جو بھی سوال کرنا ہو آپ ہمارے جو حسینی چینل کا جو نمبر آپ کے اوپر چل رہا ہے اس پر اسکرین پر آپ اس پر ہمیں سوال کر سکتے ہیں اور اس کا جواب آپ کو دیا جائے گا۔ اگر سوال آپ میسج سے کرتے ہیں تو میسج سے بھی جواب دیا جا سکتا ہے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ پروگرام میں ہمارے آپ کا جواب دیا جائے تو ویسے بھی آپ کو جواب دیا جائے گا جیسا کہ لوگ کر رہے ہیں اور ان کو ان کا جواب مل رہا ہے۔ ہم ایک بات اور کہنا چاہیں گے کہ پروگرام معرفت امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام، کیونکہ بات ہو رہی تھی معرفت کی اور ہمارے سوال پچھلے کچھ چھوٹ گئے تھے، اس میں سب سے جو پہلا سوال ہے اس میں یہ تھا کہ امام کی انصار جو ہیں وہ 313 ہوں گے، جی جی، کیا 313 ہی ہوں گے یا اس کے علاوہ بھی ہوں گے؟ ظاہر سی بات ہے کہ امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام جن کے انصار کے بارے میں روایات میں ملتا ہے کہ 313 کے بارے میں ملتا ہے اور آگے بھی روایتوں میں ملتا ہے، امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کے انصار کی قسمیں تین ہوں گی، تین قسموں پر مبنی ہوں گے جو امام کے انصار ہوں گے۔ پہلا درجہ جو ہے، پہلی قسم وہ ہے کہ جو قیادت والا ہوگا، جن کو اصحاب رایات کہیں گے، یعنی پرچم والے انصار، تو ظاہر سی بات ہے کہ جو پرچم امام کے ساتھ میں پرچم والے جو ہے پرچم اٹھائیں گے، اور پرچم کے جن کو پرچم والا جو ہے وہ انصار کہا جائے گا، تو ان کی تعداد جو ہے وہ 313 ہوئی ہے۔ اب بہت اہم ہوں گے یہ جو 313 ہیں، بہت اہم ہیں، جس کے لیے روایات میں بار بار ہمیں ملتا ہے کہ جسے مثال کے طور پر ایک کیٹاگری دنیا میں اگر دیکھ لیا جائے، ایک وی آئی پی ہوتا ہے، ایک وی وی آئی پی ہوتا ہے، تو یہی قسم جو ہے وہ 313 کی ہوگی۔ اس کے بعد میں اب دوسرا جو ہے، دوسری قسم جو ہوگی امام کے انصار کی، تو وہ ہوگی جنگ کرنے والے سپاہی ہوں گے کہ جو امام کے حکم پر جنگ کریں گے۔ ظاہر سی بات ہے کہ جو کہ بغیر جنگ، یعنی جو ہے امام جب آئیں گے تو اپنے جد نامدار کے جو عدو ہوں گے، جو دشمن ہوں گے، ان سے بدلہ لیں گے، تو یہ تعداد جو ہے وہ تقریباً 10,000 کی ہوگی، 10,000 کی یہ تعداد سپاہیوں کی ہوگی۔ اب تیسری قسم آتی ہے، ایک درجہ وہ ہو گیا کہ جو پرچم والا جو ہے رایات کہے جائیں گے، دوسرا وہ ہو گیا کہ جو سپاہی حضرات ہوں گے، اب تیسرا گروہ جو ہے وہ جو ہوگا، یہ جو تحریک انقلاب میں امام کے ساتھ میں جو ہے وہ پشت پناہی کریں گے، امام کی پشت پناہی کریں گے، یہ وہ لوگ ہوں گے جو امام کے ظہور کے راہ ہموار کریں گے، کہ جن کے بارے میں احادیث، بہت زیادہ احادیث سے ثابت بھی ہے، جیسا کہ ایک حدیث ہے کہ یخرج ناس من المشرق یؤتعون المہدی، مشرق سے کچھ لوگ اٹھیں گے جو امام مہدی کے لیے راستہ ہموار کریں گے۔ یہ روایت یہ احادیث سے ثابت ہے۔ دوسری حدیث ہے کہ یخرج من المشرق رایات سود تقاتل رجلا من ولدی ابی سفیان یؤذون التعال المہدی۔ اب یہ ہے کہ سیاہ پرچم نمودار ہوں گے،
جو امام کے انصار ہوں گے، اور ابو سفیان کی اولاد میں سے ایک شخص کے خلاف جنگ کریں گے، وہ امام مہدی کے مطیع و فرما بردار ہوں گے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ امام جب حکومت کریں گے تو حکومت کرنے کے لیے چونکہ امام کی حکومت جو ہے پوری دنیا پر ہوگی، اب جب پوری دنیا پر ہوگی تو اب چند لوگ جو ہے، ویسے تو امام کے اختیار میں سب کچھ ہے، امام جو علم غیب جانتا ہے کہاں پر کیا ہو رہا ہے، کہاں پر کیا چوری ہو رہی ہے، کہاں پر کیا جو ہے وہ یعنی جو ہے ایمانداری سے کام کیا جا رہا ہے، امام کی نظر میں سب کچھ ہوگا۔ لیکن چونکہ انصار امام کے بارے میں بیان کیا گیا ہے تو انصار امام اس قسم کے ہوں گے کہ جو ہے جو آپ کے ساتھ میں ہوں گے، اور ہم کو چاہیے کہ جو ہے کہ ہم اسی طریقے سے، یعنی کہ ہر انسان پر امام کی نظر ہوگی اور ہر انسان کے بارے ہر انسان کو خبر ہوگی۔ امام کے متعلق کم از کم پانچ معصومین کی جو اقوال معصومین میں سے ہیں وہ بھی بیان کریں تاکہ مومنین اس سے مستفید ہیں، کہ جیسے رسول اسلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے آخری نبی بھی ہیں اور سردار انبیاء بھی ہیں، اور جن کی ایسا نہیں ہے کہ ہم ہی مان رہے ہیں بلکہ انبیاء نے بھی مانا، اوصیاء نے بھی مانا، فرشتوں نے بھی قبول کیا، اور حد یہ ہے کہ وہ سب پوری دنیا نے مانا کہ انگریزوں نے آپ کے ہاتھوں پر جو ہے کلمہ پڑھا، کہ یعنی پوری کائنات پر ان کا قبضہ۔ وہ فرماتے ہیں کہ من انکر القائم من ولدی زمان غیبتی ہی فماتا میتتن جاہلیہ، کہ جس نے ہمارے بیٹے مہدی کا غیب میں انکار کیا، کہ ظاہر سی بات ہے کہ جب انکار کیا تو وہ اگر مرتا ہے تو وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے، کہ جو اپنے وقت کے امام کو نہ پہچانے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ دوسری حدیث میں بھی ملتا ہے کہ جو اپنے امام وقت کے امام کو نہ پہچانے اور مر جائے تو وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے۔ تو ہم کو چاہیے کہ سب سے پہلے ہم معرفت امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام حاصل کریں، اور جو چیز ہم کو نہ معلوم ہو اس میں شرم نہ کریں، بلکہ جن لوگوں کو معلومات ہے کہ جو علماء ہیں ان کے سامنے ہم جائیں، اور جانے کے بعد جو ہے ہم ان سے دریافت کریں، ہم کتابوں کا مطالعہ کریں۔ ہم یہ کہہ کے جو ہے آخرت میں نہیں پیچھے ہٹ سکتے ہیں کہ جو ہے کہ صاحب مجھے معلوم نہیں تھا۔ دیکھیے بہت عجیب و غریب بات ہے کہ جو ہے کہ آج ہم یہ کہہ کے کہ ہم یہ کہہ کے بالکل اپنے کو کنارہ کش ہو جاتے ہیں کہ صاحب جو ہے مجھے تو میں تو وہاں پر یہ کہہ دوں گا کہ جو ہے کہ مجھے کچھ معلوم ہی نہیں تھا۔ تو بھائی معلوم روز قیامت تین چیزیں فریاد کریں گی، وہ کون سی چیزیں ہوں گی؟ ایک عالم فریاد کرے گا کہ ہم تھے اور ہم سے پوچھا نہیں گیا۔ ایک مسجد سوال کرے گی کہ ہم تو بہت اچھی طریقے سے بنائے گئے تھے، بڑی زینت سے بنائے گئے تھے، لیکن لوگ کم آتے تھے، لیکن اس میں نماز پڑھنے والا کوئی نہیں تھا۔ اور ایک قرآن روزے محشر سوال کرے گا کہ ہم تو رکھے تھے لیکن کام اس سے کیا لیا جاتا تھا، کہ جب کوئی سفر میں جاتا تھا تو اس کی ہوا دینے کے لیے رکھا جاتا تھا، بلکہ قرآن قانون الہی ہے۔ ہم کو چاہیے کہ ایک ایک لفظ کے اوپر جو ہے وہ ہم فکر کریں، تردد کریں، ہم اللہ کے قانون کو پہچانیں۔ اب امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام دوسری معصوم کی حدیث کہ یعطف الہوا عن الحد اذا عطفوا الہوا عن الہوا ویعطف رای القرآن اذا عطفوا عطف القرآن علی الرایہ، جس وقت حضرت امام مہدی تشریف لائیں گے تو آپ ہوا و حوس پرستی کے خدا پرستی میں تبدیل کر دیں گے۔ جب امام جو تشریف لائیں گے، امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام، یہ مولا متقیان علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ وہ حوس پرستی کو جو یعنی بالکل جو حوس لوگ ہوتے ہیں، اس طریقے قسم ہوتے ہیں کہ بالکل اس کو جو ہے
وہ ختم کر دیں گے، ختم کر دیں گے، اور وحوش پرستی کو ختم کر دیں گے، تبدیل کر دیں گے، تمام افکار اور نظریات قرآنی سوچ اور فکر نظریات کے مطابق ہوں گے. کہ جب امام علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائیں گے تو صرف قرآنی نظریات اور فکر سے متعلق جو ہے، یعنی وہ لوگ ہر طرف ایسا ماحول ہوگا جس ہر طرف پوری دنیا میں ایسا ماحول ہوگا کہ جس کے جنبش لفظ کائنات میں جی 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 جیسے تو ہر طرف جو ہے بالکل مکمل طریقے سے امام کی حکومت ہوگی. چونکہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ دنیا میں جو ہے آج جو ہے ظلم و جور بڑھ رہا ہے، ہر طرف جو ہے ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو رہے ہیں، دولت اتنی زیادہ جو ہے دولت کی چاہت ہو چکی ہے کہ اللہ اکبر بھائی بھائی کو مارے دے رہا ہے، یعنی بیٹا ماں کو مارے دے رہا ہے، باپ کو مارے دے رہا ہے. تو اب ظاہر سی بات ہے کہ جو ہے کہ یہ سب علامات ظہور امام میں ہیں کہ جب آپ آخر میں آئیں گے اور آنے کے بعد، جیسے مثال کے طور پر کہ 1,23,999 نبی آئے لیکن دین کی تکمیل کب ہوئی؟ کہ جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور مولائے متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام اس دنیا میں ظاہر ہوئے. چونکہ مولائے متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی خلقت تو پہلے ہی ہو چکی تھی، یہ ایک نوشیت پروردگاری تھی کہ جو ہے کہ ان کو بعد میں. اور اس کے بعد میں اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو ہے کہ ان جو اس بیچ میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو ان کے لیے ایک طرف اعلان ہو رہا ہے الیوم اکملت جی جی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. اور جب تک رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان ولایت نہیں کر دیا تب تک دین ناقص تھا. اب اس قرآنی آیت سے انہیں سمجھ لینا چاہیے کہ انسان کو کہ جس کے اعلان ولایت کے اوپر رسول کو چیلنج ہو رہا ہے، اپنے حبیب کو اللہ چیلنج کر رہا ہے کہ دیکھو اگر آج اعلان ولایت نہ کیا تو سمجھ لینا کہ جو ہے کہ ساری جو ہے تمہاری محنت بیکار ہو جائے گی. تو آپ آج ہم کس بات پہ اکڑ رہے ہیں، ہم کس بات پہ اکڑ رہے ہیں کہ جب نبی کو چیلنج ہو رہا ہے اور جب اعلان اس کی سند کے لیے کہ جب امام جب جو ہے رسول نے جو ہے اعلان کر دیا تو فوراً پھر جناب جبریل چلے آ رہے ہیں بلا تاخیر کہ کوئی جو ہے تاخیر نہ ہو کہ کل کو جو ہے یہ ہو جائے اور یہ ہو جائے اور یہ ہو جائے، یہ کسی والے بارے میں اور کہا کہ کوئی اور واقعہ تھا اس کے بارے میں، اس کے بارے میں فوراً جناب جبریل آئے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج تمہارا دن مکمل ہو گیا. تو کہنا ولایت سے ہی دین مکمل ہو رہا ہے اور جو 1,24,000 انبیاء آئے ہیں جو اس زمین پر خداوند عالم نے بھیجے ہیں بندوں کی ہدایت کے لیے، انسانیت کی ہدایت کے لیے، تو جب دین مکمل ہو رہا ہے ہمیں یہیں سے سمجھ لینا چاہیے کہ ولایت درس لے لینا چاہیے کہ ولایت ہی جو ہے وہ ستون ہے کہ جس پہ ہمارا جو ہے پورا جو ہے کامل جی ہمارا دین بھی مکمل ہوتا ہے. تو اب اسی ولایت کی کڑی کی آخری کڑی جو ہے وہ پردہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. تو ہم کو چاہیے کہ جو ہے کہ ہم مشکلات چاہے جتنی آئیں لیکن ہم ان کے اوپر ایمان کامل رکھیں اور ذرا سے بھی جنبش ہوئی تو نہ یہاں کے نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، نہ دنیا میں ٹھکانا ہے نہ عقبہ میں ٹھکانا ہے، یہاں بھی منہ چھپانا ہے اور وہاں بھی منہ چھپانا ہے. اب تیسرا جناب سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے فرزند ہیں اور جو کربلا میں آپ کے ساتھ میں تھے، وہ فرماتے ہیں کہ اذا قام قائما اذا اللہ عز و جل شیعتن العامہ وجعل قلوبہم کزبر الحدیث وجعل وقوت الرجل منہم قوت 40 رجلن ویکونا حکام الارض وسنامہا، جس وقت ہمارے قائم خروج کریں گے اللہ ہمارے شیعوں کی تمام تر پریشانیوں کو دور فرما دے گا. اور امام فرماتے ہیں کہ جس وقت ہمارے قائم اس دنیا میں آئیں گے تو ہمارے شیعہ نے حیدر کرا ہمارے شیعوں پر سے ساری مصیبتیں دور کر دی جائیں گی، اور ایک ایک آدمی میں تقریباً جو ہے 40-40 آدمیوں کی طاقت آ جائے گی. لیکن یہ خیال رہے
کہ جو مومن ہوں گے, تاکہ لفظ شیعہ بھی ہمارے مومنین کو بتا دیں اور تاکہ اس سے یہ دیکھیے کیا شیعہ جو ہے کیوں یوز کیا گیا یہاں پر. شیعہ جو ہے وہ ایک گروہ مانا جو ہے گروہ کے ہیں, لوگ بھی مانے اس کے جو ہے گروہ کے. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک شخص گیا امام کے پاس. دیکھیے ایک ایک لفظ کے اوپر خیال رہے چونکہ بہت اہم چیز دے رہا ہوں. امام کے پاس گیا اور جانے کے بعد اس نے کہا کہ مولا آپ خروج کیجئے, چونکہ اب شیعان حیدر کرار کی لسٹ بہت طویل ہو چکی ہے. تو امام نے کہا کہ مسکرائے اور کہا کہ جو ہے کہ طویل لسٹ ہو چکی ہے. کہا کہ ہاں, چونکہ حج کا زمانہ تھا, ہر ایک نے جو ہے کہ مولا وہاں پر جو ہے وہ کعبے کے پاس جو ہے جمع غفیر لگا ہوا ہے, ارے شیعوں کی طرف ہر طرف جو ہے وہ شیعت پھیلی ہوئی ہے اور ولایت پھیلی ہوئی ہے. تو امام مسکرائے اور کہا کہ یہاں آنے کے بعد کہا ان دو انگلیوں کے بیچ میں دیکھو. اب جو دیکھا تو کہا کہ مولا, کہا کہ تم کیا نظر آ رہا ہے؟ کہا کہ مولا خانے کعبہ خانے خدا نظر آ رہا ہے. کہا کہ اور غور سے دیکھو. کہا کہ اور کچھ نظر آ رہا ہے؟ کہا کہ کچھ چند آدمی چند انسان نظر آ رہے ہیں اور سب بھیڑ اور بکریاں نظر آ رہی ہیں. کہا کہ تم تو کہہ رہے تھے کہ جب میں غفیر ہے وہاں پر. کہا کہ مولا میں یہ کیا دیکھ رہا ہوں؟ کہا یہی بس چند جو لوگ نظر آ رہے ہیں یہی ہمارے شیعہ, یہی ہمارے شیعہ ہیں. کہا کہ مولا بھی اتنا جب میں غفیر. کہا کہ چونکہ ان کے ایمان میں کجی ہے اور یہ جم غفیر ان چند کو بچانے کے لیے ایک جم غفیر ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ امام نے آگاہ کر دیا کہ شیعہ اس طریقے سے نہیں بن سکتے. شیعہ جبھی ہو سکتے ہو کہ جب جو ہم راستہ بتا رہے ہیں اس کے اوپر چلو, اللہ کے راستے پر چلو. اس لیے کہ جو ہے کہ عبادت صرف نماز اور روزہ ہی نہیں ہے. یہ بہت لمبی طویل گفتگو ہے, انشاءاللہ کسی اور جو ہے اس میں آپ کو جو ہے میں انشاءاللہ بیان کروں گا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایسا شیعہ میں ہونا چاہیے کہ جس طریقے سے امام چاہ رہے ہیں. اور پہلے ہی میں نے کہہ دیا ہے کہ جو ہے کہ امام کے سامنے ہر شب جمعہ اعمال ہمارے جاتے ہیں. تو یہ بھی خیال رہے کہ ہماری ایک فعل سے امام جو ہے وہ واقف ہیں. اب یہ سوال آتا ہے, اب امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ حضرت قائم کے ہمراہ آپ کے ظہور کے وقت 13 خواتین ہوں گی. آپ سے اس سے پہلے ہی بتایا تھا میں نے کہ 13 خواتین جو ہے آپ کے ہمراہ ہوں گی. ان کا کام کیا ہوگا کہ وہ جو سپاہی جنگ میں زخمی ہوں گے ان کی تیمارداری, اور اس کے بعد میں جو جس طرح پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بھی یہ تھا, یہ خواتین کا کام وہ ہوگا. جناب پیغمبر جب جنگیں کرتے تھے تب پر بھی جو ہے وہ تیسرا. اب یہ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ فرماتے ہیں لوگوں پر ایسا وقت بھی آئے گا جس میں ان کا امام غائب ہوگا, چنانچہ خوش قسمت ہوں گے وہ لوگ جو اس وقت ہماری ولایت اور محبت پر باقی رہیں. خوش قسمت ہیں وہ لوگ. اور امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں امام عصر کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ان کی علامت یہ ہوگی کہ سن کے اعتبار سے یہ بزرگ لگیں گے, لیکن جب یہ ظہور فرمائیں گے, جب یہ سامنے آئیں گے تو بالکل جوان لگیں گے. سن تو ظاہر سی بات, سن تو بہت بہت ہو چکا ہے آپ کا, 1484 یا 1483 سال کے ہو چکے ہیں, لیکن جب امام آپ جو ہے جب ظہور فرمائیں گے تو بالکل ہی ظاہری عمر ان کی 40 کے لگ بھگ لگے گی جو امام آپ کے سامنے وہ آئیں گے. تو اس طریقے سے ہمارے جو ہے وہ آئمہ کے کثیر تعداد میں اقوال ہیں لیکن جو ہے چونکہ وقت کم ہوتا ہے, بالکل
میں آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، کیا امام زمانہ علیہ السلام اپنے عالم کمسنی میں مومنین سے روبرو ہو کر حجت خدا ہونے کا دعویٰ، یا مومنین سے روبرو ہوئے؟ ظاہر سی بات ہے کہ امام زمانہ علیہ السلام اور شخصیت ہیں کہ جو ہے کہ یہ جب امام کی پیدائش ہوتی ہے تو پیدائش ہی سے وہ امام ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ جو ہے کہ وہ امام جو ہے وہ بعد میں امام بنے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو ہے کہ جس کی پرورش جناب جبرائیل نے کی ہو اور بخوبی انجام دی، اور جس جو صلب حجت اللہ سے ہو، چونکہ ہمارے امام حسن علیہ السلام کے بیٹے تھے آپ، تو اس کا کیا کہنا، اس کے جو ہے وہ تو کبھی بھی گفتگو کر سکتے ہیں، جسے مولا متقیان علی بن ابی طالب علیہ السلام کے بارے میں کہ جب خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے تو جب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن کے بعد جو ہے جب انہوں نے آنکھیں کھولی تو انہوں نے کہا کہ قرآن سناؤں یا توریت سناؤں یا انجیل سناؤں، تو ظاہر سی بات ہے کہ جو کہ یہ امام ہے، تو اس گھر کی پہچان ہی یہی ہے کہ جو ہے کہ یہ عالم پیدا ہوتے ہیں اور ان کے علم کے اوپر یہ کسی ٹائم جو ہے وہ چاہے وہ پیدائش کے بعد فوراً بعد کا کوئی گفتگو ہو یا پیدائش کے بعد یا آخری وقت میں ہو، تو علامہ اربلی لکھتے ہیں کہ احمد ابن اسحاق اور سعد العسقری یہ دونوں امام کے پاس امام حسن عسکری علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور یہ دونوں چاہ رہے تھے کہ یہ سوال کریں امام سے کہ اب آپ کے بعد حجت خدا کون ہوگا. تو چونکہ امام تو ظاہر سی بات ہے کہ جو ہے کہ دیکھیے اس کی طرف دوسرا اشارہ مل گیا ہے کہ جو ہے کہ امام ہمارے قلبوں کے رازوں سے واقف ہے. جب یہ گئے وہاں پر تو یہ جیسے ہی بیٹھنا چاہی رہے تھے، امام نے کہا کہ جو ہے کہ ایسا ہے کہ اے اسحاق تم جو سوال کرنا چاہتے ہو، چونکہ ابھی کچھ بیان نہیں کیا ہے، تم جو سوال کرنا چاہتے ہو اس کے بارے میں تمہیں واضح بتا دیتا ہوں، اور جو ہے وہ اندر کی طرف جو ہے بیت الشرف کمرے کی طرف جو ہے وہ آپ داخل ہونے لگے، اور وہاں سے ایک 3 سال کے بچے کو جس کی ظاہر سی بات ہے کہ نور سے پورا عالم چمک رہا تھا اور جس کی شعائیں آسمان کی طرف جا رہی تھی، 3 سال کا بچہ اپنے کندھوں پر بٹھال کر جو ہے آپ جو ہے تشریف لائے اور کہا کہ دیکھو کہ یہ حجت خدا ہوگا. 3 سال کا بچہ ہے، یعنی امام عسکری علیہ السلام نے امام مہدی علیہ السلام کو مومنین کے سامنے، اپنے اصحاب کے سامنے یہ لے کر آئے اور بتایا کہ یہ حجت خدا ہیں، اور تو اس سے لوگوں پر کیا فرق پڑا؟ دیکھیے ایسا ہے کہ جو ہے کہ دیکھیے یہ یہاں پر جو ہے وہ چونکہ دیکھیے ایسا ہے کہ روایات کے اعتبار سے کہ پورا غدیر لوگ بھول گئے، تو پہلی بات یہ ہے کہ امام جو ہے وہ اپنے بیٹے کو اس لیے لے کے آئے کہ لوگ یہ نہ کہہ دیں کہ جو ہے کہ دوسرا کوئی بیٹا تھا، یہ امام حسن امام یعنی جو ہے قائم کے بارے میں نہیں، کسی دوسرے بیٹے کے بارے میں ہم فرما رہے تھے ان کے بارے میں، اس لیے کہ جو ہے کہ یہ روایات جو ہے وہ منسوب کر سکتے تھے. لیکن جب امام تشریف لائے تو اب جو ہے یہاں پر احمد بن اسحاق نے کہا کہ جو ہے کہ امام ہم کو مزید ہمارا ایمان کامل ہو جائے اس کے لیے جو ہے آپ اس کے لیے علامت دیجئے مجھے. تو امام نے جناب امام مہدی علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا اور امام مہدی نے فرمایا کہ انا حجت اللہ، میں حجت اللہ ہوں، اللہ کی حجت ہوں. یہ آپ نے امام مہدی علیہ السلام نے آپ نے فرمایا، اور یہ فرمایا کہ جو ہے کہ ذوالقرنین کی طرح ساری دنیا پر حکومت ہوگی، اور مزید دن کو اطمینان کے لیے بہرحال جب اور امام نے یہ بھی فرمایا کہ انا حجت اللہ و انا بقیت اللہ، کہ میں
حجت اللہ بھی ہوں گا اور بقیت اللہ جو باقی رہنے والے میں سے, بقیت اللہ باقی رہنے والوں میں سے, یہ جو ہے وہ امام نے فرمایا یہ کشف الغمہ میں جو ہے کتاب ہے کشف الغمہ, جس میں صفحہ نمبر 138 کے اوپر جو ہے یہ بیان ہوا ہے. دوسرا چند چکے جو ہے وہ کہ میں جو ہے وہ جلدی جلدی بیان کر دوں چاہے جو ہے وقت کی تنگی نہ رہے. بہرحال جو ہے تو امام نے اس طریقے سے وہ لوگوں سے جب بتایا عسکری سے احمد بن اسحاق سے, تو امام کو جو ہے یہ ان لوگوں کو مکمل یقین جو ہے مکمل دلیل مل گئی. اب دوسرا ایک شخص نے پوچھا کہ جو ہے کہ مولا یہ بتائیے کہ کاف ہا عین صاد سے کیا مطلب ہے, جو حروف مقطعات اس سے کیا مطلب ہے؟ تو امام نے فرمایا کہ دیکھو کاف سے مطلب کربلا ہے. دیکھیے سوال ہے حروف مقطعات کے بارے, یہ سوال چکے جو ہے وہ میں یہ دلیل ہے. کیا ایسا نہیں ہے کہ جو ہے کہ امام بچپنے میں معلوم ہوا کہ جو ہے کہ بچپنے میں امام نہیں ہوتا ہے؟ یہ سوال ہے. یہ ایک جو ہے میں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ پیدائش سے لے کے اور آخری سانس تک کے اور بلکہ قیامت تک کے وہ امام ہے. امام نے فرمایا کہ جو ہے کہ کاف سے مراد کربلا ہے, اور فرمایا کہ کاف سے مراد کربلا ہے اور ہے سے مراد ہلاکت ہے, ہلاکت اطرت ہے, اور یہ سے مراد یزید ملعون ہے امام نے, اور عین سے مراد اتش امام حسینی ہے. کیا جو کربلا میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے چھوٹے چھوٹے بچے 3 دن کی بھوک و پیاس میں تڑپ رہے تھے اور ملعون جو ہے آرام سے سیراب ہو رہے تھے, اور سواس سے مراد کہ صبر ہے, سواس سے مراد جو ہے وہ صبر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہے. اور جب یہ آیت جس میں جو ہے فرمایا گیا ہے, جب یہ آیت زکریہ جناب زکریہ کو معلوم ہوئی تو 3 دن برابر آپ جو ہے نبی اللہ زکریہ گریہ فرماتے رہے کہ جب واقعات کربلا علیہ الصلوۃ والسلام جو آپ کے سامنے جب یہ آیت خداوندی علیہ الصلوۃ یعنی خداوندی جب آپ کو معلوم ہوئی تو 3 دن تک کے. یہ جو ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ رونا بدعت ہے کہ ان کے منہ پر ایک تماچا ہے کہ دیکھو ایک نبی جو ہے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں غم میں برابر مسلسل 3 دن گریہ کر رہا ہے تو تمہاری حیثیت کیا ہے؟ تو یہ جو ہے ظاہر سی بات ہے کہ اس طریقے سے ہمارے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے گفتگو کی ہے, اور یہ واقعات تمام اور دیگر واقعات ہیں چونکہ وقت کی کمی ہے. انشاءاللہ جو ہے پھر جو ہے آپ مزید جو ہے انشاءاللہ شروعات کریں گے انشاءاللہ اپنے نیکسٹ ایپیسوڈ میں. اور بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت دیا ہمیں, ہم ناظرین کی طرف سے بھی آپ کے شکر گزار ہیں. اپنے میزبان کو دیے اجازت, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.